مدرسۃ المدینہ کالج چوک برنالہ آزاد کشمیر میں شعبہ حفظ و ناظرہ کی تعلیم دی جاتی ہے۔ بچوں کو ناظرہ کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینوی تعلیم مڈل تک اور بہترین اخلاقیات، نماز، روزہ کے ضروری مسائل بھی سکھائے جاتے ہیں۔ حت المکان جدید سہولیات سے آراستہ، گرمی سردی کو ملحوظ رکھتے ہوئے بچوں کو سہولیات بھی دی جاتی ہیں۔ گرمی میں ہوا کے لیے ایئر کولر اور ٹھنڈے پانی کا انتظام، بجلی جانے کی صورت میں یو پی ایس اور ہیوی جنریٹر کی سہولت بھی موجود ہے، اور سردی میں ہیٹر کی سہولت بھی دی جاتی ہے۔ صاف ستھرا ماحول اور جدید بلڈنگ زیر تعمیر ہے، کافی کام ہو چکا ہے اور کافی ہونے والا ہے۔ مہیر حضرات سے تعاون کی التجا ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ رب العزت قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ میں مدرسۃ المدینہ فیضان مدینہ برنالہ ٹول کا طالب علم ہوں۔ الحمدللہ یہ مدرسہ بہت ہی اچھا ہے۔ الحمدللہ عزوجل اس مدرسے میں کم و بیش 100 طلبہ کرام تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ یہاں کے استاذہ کرام نہایت اچھے اور ادب و احترام سے پیش آتے ہیں۔ الحمدللہ عزوجل ہمیں یہاں قرآن کی تعلیم دی جاتی ہے، اخلاقیات کے حوالے سے ہماری تربیت کی جاتی ہے۔ الحمدللہ ماشاءاللہ عزوجل مدرسۃ المدینہ کی بلڈنگ کافی تیار ہو چکی ہے اور کافی کام ابھی باقی ہے۔ مخیر حضرات سے اپیل ہے کہ جو دیکھنے اور سننے والے ہیں سب مدرسۃ المدینہ فیضان مدینہ برنالہ ٹول کے ساتھ تعاون فرمائیں۔ اللہ عزوجل آپ کو بہترین جزائے خیر عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ عزوجل برنالہ مدرسۃ المدینہ فیضان مدینہ، اللہ کے کرم سے الحمدللہ یہاں پر ہمارے پاس کم و بیش 100 بچہ جو ہے وہ قرآن کی حفظ اور ناظرہ کی تعلیم حاصل کر رہا ہے۔ اللہ کے کرم سے الحمدللہ مخیر حضرات کے تعاون سے یہ ادارہ چل رہا ہے۔ ماشاءاللہ کافی سارا اس کا کام ہو چکا ہے اور کافی سارا ہونے والا ہے، زیر تعمیر ہے، اور الحمدللہ عزوجل اس وقت ایک صاف ستھرے ماحول کے اندر اچھی کنڈیشن میں ہمارا دل ہے کہ ہم اس کو ایک بہترین معیاری درسگاہ بنائیں، جس کے حوالہ سے یہاں پر بچے قرآن کا علم سیکھیں اور آگے جا کر سکھانے والے بنیں۔ تو الحمدللہ ہمارے اس تحصیل برنالہ کی دعوت اسلامی کے تحت یہ چلنے والی بہترین ایک برانچ ہے۔ اللہ کے کرم سے آپ سب حضرات سے امید کی جاتی ہے کہ جو ہمارا یہ زیر تعمیر کام ہے اس کے اندر آپ ہمارے ساتھ بھرپور انداز سے حصہ ملائیں گے۔ اللہ پاک سب کو دین دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے، اور قرب و جوار کے لوگوں سے یہ بھی گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیمات کے لیے مدرسۃ المدینہ برنالہ میں ضرور داخل کروائیں۔ الحمدللہ پہلے تو یہ تھا کہ صرف ہم حفظ اور ناظرہ کی کلاسیں تھیں، اللہ کے کرم سے الحمدللہ ہمارا یہ اگست میں انشاءاللہ الرحمن آئندہ سے ہم اسکول کی تعلیم بھی، یعنی مڈل تک ہم ساتھ میں بچے کو حفظ بھی کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ مڈل تک اسکول کی تعلیم بھی دی جائے گی، انشاءاللہ عصری علوم بھی سکھائے جائیں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو دین دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خاتم النبیین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ مدرسۃ المدینہ میں ماشاءاللہ بچوں کو اچھی تعلیم دی جا رہی ہے، تو آپ کے سامنے یہ بلڈنگ ابھی ماشاءاللہ تیار ہے، آدھا کام ہو چکا ہے، آدھا باقی ہے۔ تو مخیر حضرات تعاون کی التجا ہے کہ اپنا جو بھی حصہ بنتا ہے مدرسے کے ساتھ تعاون فرمائے، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ یومیہ تعلیمی کارکردگی، سٹاف میٹنگ اور سرپرست میٹنگ ہر 3 ماہ میں ایک بار سالانہ تقسیم اسناد کا سلسلہ، تادم تحریر اس وقت تک مدرسۃ المدینہ میں سے تقریباً 3 سال میں 23 بچوں نے حفظ مکمل کیا اور ناظرہ کی تعداد علیحدہ ہے۔ تقریباً ہر سال 10 سے 12 بچے درس نظامی کے لیے جاتے ہیں۔ ہفتہ وار تربیتی اجتماع سیشن، جس میں بچے کو تلاوت، نعت اور بیان کے مواقع فراہم کیے جاتے ہیں۔ اس وقت ادارے میں 3 کلاسیں ہیں جن میں تقریباً 100 بچے پڑھ رہے ہیں۔ جگہ کی کمی کی وجہ سے داخلے بند کیے ہیں۔ اہل ثروت سے تعاون کی بھرپور التجا ہے، اپنے مال سے ادارہ ہزا کے ساتھ تعاون فرما کر دین دنیا کی بھلائیاں سمیٹے۔ مدرسۃ المدینہ کالج چوک برنالہ، رابطہ نمبر 0346-5030-941، 0305-542-9391+ 4474-9452-674۔